दरवाज़ा खोल फजर, वरना मैं आज ये लकड़ी का दरवाज़ा तोड़कर तेरे मुंह पर दे मारूंगा। बाहर से सुलेमान की गुस्से में डूबी दहाड़ती हुई आवाज़ आई तो मेरे हाथ में चलती हुई सुई एकदम रुक गई। मैं फर्श पर बिछी पुरानी चटाई पर बैठी एक सदियों पुराने और खस्ता हाल गुलाब की रफूगरी कर रही थी, और मेरे सामने मेरे बाबा की आखिरी निशानी वो पुराना लकड़ी का संदूक खुला रखा था। क्या हुआ है सुलेमान? क्यों इस तूफान में घर सर पे उठाया हुआ है? जरा सब्र कर लो। मैंने अपनी जगह से उठे बगैर कदरे ऊंची आवाज में जवाब दिया, ताकि बाहर बादलों की गर्ज चमक और मूसलाधार बारिश के शोर में मेरी आवाज उस तक पहुंच सके। तुझे एक दफा कहा है ना कि शराफत से दरवाजा खोल दे, वरना आज मैं तुझे इस घर से बाहर सड़क पर फेंक कर ही दम लूंगा। इस बार कामरान की आवाज भी शामिल हो गई थी, और उनकी इस धमकी में छुपी दरिंदगी मेरे लिए कोई नई बात नहीं थी। ये दोनों मेरे सौतेले भाई थे, मगर उनकी मुझसे नफरत किसी खानदानी दुश्मनी से ज्यादा गहरी थी। मैंने एक गहरी सांस ली और अपने हाथ में मौजूद खालिस सफेद रेशमी धागे को एहतियात से गिरा लगाकर संदूक का ढक्कन बंद कर दिया। मेरे जहन के पर्दे पर वो सारी तलख यादें उभरने लगी जो इस घर के दरो दीवार में कहीं दफन थे। मेरी सगी माँ तो मुझे इस दुनिया में लाते ही चल बसी थी, और मैंने कभी उनका चेहरा भी नहीं देखा था। बाबा ने मुझे माँ की कमी से बचाने के लिए और एक औरत का साया फराहम करने के लिए दूसरी शादी कर ली थी। मेरी सौतेली माँ ने बाबा का ये फैसला इस कदर सच साबित किया कि मुझे जिंदगी भर कभी एहसास ही नहीं होने दिया कि मैं उनकी अपनी सगी बेटी नहीं, उनकी कोख से पैदा नहीं हुई। शादी के पहले ही साल सुलेमान पैदा हुआ, फिर अगले साल कामरान की पैदाइश हुई। मगर हैरत अंगेज तौर पर मेरी सौतेली माँ की मोहब्बत का महवर मैं ही रही। वो हमेशा मुझे गले लगाकर कहती कि मेरी फजर तो मेरी जान है और उसे माँ की मोहब्बत की सबसे ज्यादा जरूरत है। बस यही वो लाड प्यार था जो उन दोनों भाइयों के दिलों में मेरे लिए जहर बनकर उतरता था। वो इस बात को कभी हजम ही नहीं कर पाए कि उनकी सगी माँ उनसे ज्यादा एक सौतेली बेटी पर जान छिड़कती है और उनका हर नखरा उठाती है। बचपन की ये हसद जवानी तक आते आते कैंसर की तरह फैल चुकी थी। जब बाबा और फिर कुछ ही अरसे बाद मेरी सौतेली माँ का साया मेरे सर से उठा, तो उन दोनों भाइयों ने उस घर की चार दीवारी को मेरे लिए एक कड़ा इम्तिहान बना दिया। उनका बस नहीं चलता था कि मुझे किस तरह उस घर से निकाल बाहर कर, ताकि वो आज़ाद हो सके। मैंने अपना दुपट्टा सर पर ठीक किया और बोझल कदमों से दरवाजे की तरफ बढ़ गई, क्योंकि मुझे मालूम था कि अगर मैंने देर की तो वो वाकई दरवाज़ा तोड़ देंगे। मुझे आज भी वो काली रात अच्छी तरह याद है जब बाबा अपने आखिरी वक्त में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला थे। उन्होंने मुझे अपने पास बुलाया था और अपने कांपते हुए कमजोर हाथों से ये लकड़ी का पुराना संदूक मेरे हवाले किया था। फजर, मेरी बच्ची, इस संदूक में खालिस रेशम और आबे जमजम से धुले हुए वो नायाब धागे हैं जो आम धागे नहीं, बल्कि तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। बाबा ने खांसते हुए इंतहाई मध्यम आवाज में कहा। वो जानते थे कि मेरे हाथों में कटी और टूटी हुई चीजों को तोड़ने का एक खास हुनर है, और मैं मुकद्दस गुलाफों, पुराने जाय नमाजों और तबरकात की रफूगरी पूरी सच्चाई और खालिस नीयत से करती। बाबा ने नसीहत की थी कि एक सच्चे फनकार के हाथों में जो शिफा होती है वो किसी और चीज में नहीं होती, और तुमने इस फन को हमेशा पाकीज़ा रखना है और कभी किसी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करना। मैंने रोते हुए उनसे वादा किया था कि मैं उस संदूक को जान से ज्यादा उसकी हिफाजत करूंगी, और अब यही संदूक उन दोनों भाइयों की आंखों में बुरी तरह से खटक रहा था। मैं संदूक को दोनों हाथों से थामे पुरानी दपाई की तरफ बढ़ी ही थी कि दरवाजे का कुंडा टूटने की जोरदार आवाज आई और लकड़ी का दरवाजा पूरी ताकत से दीवार से जा टकराया। सुलेमान और कामरान के साथ एक और शख्स भी कमरे में दाखिल हुआ, जिसे देखकर मेरे कदम वहीं जम गए और मेरी रीढ़ की हड्डी में खौफ की एक सर्द लहर दौड़ गई। वो एक पुरस्कार और अजीब वकाकता वाला बूढ़ा शख्स था, जिसकी आंखों में एक लालच और गलीज चमक थी, जिसे देखकर एक कराहत महसूस हो रही थी। उसका चेहरा गहरी झुर्रियों से भरा हुआ था और उसके वजूद से एक अजीब सी नागवार बू आ रही थी जो पूरे कमरे में फैलने लगी थी। ये कौन है सुलेमान? और तुम इसे इस वक्त घर में क्यों लाया हो? तुम्हें शर्म नहीं आती इतने रात के गैर मर्द को मेरे कमरे में लाते हुए? मैंने संदूक को अपने सीने से सख्ती से लगाते पीछे हटकर गुस्से से पूछा। सुलेमान ने एक तंजिया कहका लगाया और बोला, बड़ी आई तो इज्जतदार, तो बस चुपचाप
वो लकड़ी का संदूक इस बाबे के हवाले कर दे, वरना आज तेरा इस घर में कोई गुजारा नहीं और हम तुझे इसी तूफान में सड़क पर फेंक देंगे। उस पुरस्कार बूरे की तेज और चुभती हुई नजरें मुसलसल मेरे सीने पर लगे संदूक पर जमी हुई थी, जैसे कोई भूखा गध अपने शिकार को दिख रहा हो। यह हरगिज नहीं हो सकता कि मेरे बाबा की आखिरी अमानत है और मैं इसे किसी भी कीमत पर तुम्हारे हवाले नहीं करूंगी। तुम लोग जो मर्जी कर लो, मैंने पूरी हिम्मत जमा करते हुए दो टोक और वाजिया जवाब दिया। कामरान गुस्से से आगे बढ़ा और उसने जोर से मेरा बाजू जकड़ लिया। तुम पागल हो गई हो क्या? शराफत से संदूक दे दो, वरना हम तुम्हें धक्के मार कर निकालने में एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे और फिर सारी रात बारिश में धक्की खाते रहना, हमें कोई परवाह नहीं है। मुझे नहीं मालूम था कि वो पुरस्कार बूरा हकीकत में कौन है, लेकिन उसकी शक्ल और उसके खतरनाक इरादे साफ बता रहे थे कि उन पकीज़ा धागों को किसी बहुत ही गलत और नापाक काम के लिए इस्तेमाल करना चाहता है। मुझे अचानक मोहल्ले की औरतों की वो बातें याद आ गई जो अक्सर एक आमिल जाबिर के बारे में कहानियां सुनाती थी कि वो काले इल्म का माहिर है और गिरा लगाकर चीज़ों को कैद करता है। क्या ये वही शख्स था जो मेरे बाबा की अमानत को काले इल्म की भेंट चढ़ाना चाहता था? मेरा दिल जोर से धड़का, लेकिन मैंने खुद को मजबूत रखा। तुम मुझे घर से निकाल सकते हो, लेकिन ये संदूक मैं तुम्हें जीते जी कभी नहीं दूंगी और अपने फन को नापाक नहीं होने दूंगी। मैंने बाजू छुड़ाने की भरपूर कोशिश करते हुए कहा और पुरस्कार बूरे ने सलीमान के कंधे पर अपना खुरदरा हाथ रखा और अपनी भारी और घुटी हुई आवाज में बोला, सलीमान, मुझे हर हाल में वो संदूक चाहिए। तुम जानते हो मेरा वो खास काम कितना ज़रूरी है और उसके बगैर ये नामुकम्मल है। उस लड़की से संदूक छीनो। सलीमान की आंखों में लालच और गुस्सा दोनों नाच रहे थे। उसे आगे बढ़कर मुझे दरवाजे की तरफ धकेलना शुरू कर दिया। मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं थी कि मैं उन दो जवान और गुस्से से भरे मर्दों का मुकाबला कर सकती, लेकिन मेरे हाथों ने संदूक को ऐसे जकड़ा हुआ था जैसे वो मेरी जान का हिस्सा हो। छोड़ो मुझे सुलेमान, खुदा से डरो। तुम लोग अपनी ही बहन के साथ ये जुल्म कर रहे हो। तुम्हें खुदा को जान देनी है। मैंने रोते और चीखते हुए कहा, लेकिन उस पर जैसे कोई भूत सवार था। वो कुछ भी सुनने को तैयार नहीं था। उन्होंने मुझे बेदर्दी से बाजू से पकड़ा और घसीटते हुए कमरे से बाहर सहन और फिर सीधा मेन गेट तक ले आए। बाहर तूफानी बारिश ने हर चीज को अपनी लपेट में लिया हुआ था। हवाएं उस कदर तेज थी कि दरख्तों की शाखें टूटने की आवाजें आ रही थी और बिजली इतनी जोर से कड़क रही थी कि कानों के पर्दे फटते महसूस हो रहे थे। सर्दी की शिद्दत और बारिश की अखवस्ता पानी ने मुझे लम्हों में सर से पैर तक मुकम्मल भगो दिया, लेकिन मेरी सारी तवज्जो सिर्फ और सिर्फ अपने संदूक को बचाने पर मरकूज थी। सुलेमान ने इंतहाई बेहिसी से मेन गेट खोला और मुझे जोरदार धक्का देकर घर से बाहर सड़क पर निकाल दिया। मैं अपना तवाजुन बरकरार न रख सकी और सड़क के किनारे जमा गंदे पानी में गिर पड़ी, लेकिन गिरते हुए भी मैंने संदूक पर आंच नहीं आनी थी और इसे अपने वजूद से छुपाए रखा। ये तेरी आखिरी रात है फजर। अगर संदूक हवाले करने का इरादा बने तो सुबह आना, वरना अब इस घर के दरवाजे तेरे लिए हमेशा के लिए बंद है। निकल जा यहाँ से और कभी मुड़कर मत निकलना। सुलेमान ने बुलंद आवाज में कहा और इससे पहले कि मैं कुछ बोलती, उसे जोर से गेट बंद करके अंदर से कुंडी लगा दी। मैं उस शदीद तूफान, चमकती बिजली, कड़कती सर्दी में रोती हुई सड़क पर बिल्कुल तन्हा और बेयारो मददगार रह गई। बारिश के मोटे मोटे कतरे मेरे चेहरे पर तमाचे की तरह लग रहे थे और मेरे आंसू बारिश के पानी में शामिल होकर बह रहे थे। मैंने एक नज़र उस बंद दरवाजे को देखा जो चंद लम्हे पहले तक मेरी वाहिद पनाहगाह था, और फिर अपने सीने से लगे संदूक को मजबूती से पकड़कर कांपती टांगों के साथ बामुश्किल खड़ी हो गई। मोहल्ले की सुनसान और तारीक गलियों में बारिश का पानी तेजी से नदी की तरह बह रहा था और बिजली इतनी जोर से चमक रही थी कि एक लम्हे के लिए सारा अंधेरा दूर हो जाता और फिर से एक खौफनाक गुप अंधेरा छा जाता जो कि दिल में वहशत पैदा कर रहा था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं उस तूफान में कहाँ जाऊं, किसका दरवाजा खटखटाऊं और किससे मदद मांगूं। सर्दी से मेरा पूरा वजूद बुरी तरह से कांप रहा था और मेरे दांत बचने लगे थे। मुझे सिर्फ अपने संदूक को उस मुसलसल बारिश से बचाना था, क्योंकि उसमें मौजूद धागे मेरी जिंदगी का वाहिद असासा और बाबा की आखिरी निशानी था। मैं गलियों में भटकती रही, मेरे कदम बोझल हो रहे थे और चलते चलते मैं मोहल्ले के आखिरी कोने में पहुंच गई, जहां मुझे अंधेरे में कुछ धुंधले से बड़े बड़े साए नजर आ रहे थे। अचानक जोर से बिजली चमकी तो मेरे सामने
ایک صدیوں پرانی ویران اور خستہ حال مسجد کا ڈھانچہ نمودار ہوا۔ یہ مسجد عرصے سے ویران پڑی تھی اور اس کی دیواریں جگہ جگہ سے گر چکی تھی۔ محلے کا کوئی بھی شخص اس طرف رخ نہیں کرتا تھا، کیونکہ جب کہ سب کو لگتا تھا کہ اس پرانی اور ویران جگہ پر جانا ٹھیک نہیں اور یہاں خاموشی کا بسیرا ہے۔ لیکن اس وقت میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا اور مجھے سردی اور طوفان سے بچنے کے لیے فوراً کسی بھی چھت کی ضرورت تھی، ورنہ میں سردی سے جم کر مر جاتی۔ میں نے کانپتے اور ٹھٹھرتے ہاتھوں سے مسجد کے ٹوٹے ہوئے لکڑی کے دروازے کو دھکیلا، جس کی چرمراہٹ اس طوفان میں بھی گونجی۔ میں اندر صحن میں داخل ہو گئی۔ صحن میں بارش کا پانی جگہ جگہ جمع تھا اور پرانے درختوں کے سوکھے پتے تیز ہوا میں اڑ رہے تھے۔ میں جلدی سے ہال کے ایک بڑے محراب کے نیچے پہنچی، جہاں خوش قسمتی سے بارش کا پانی نہیں آ رہا تھا اور کچھ خوش جگہ موجود تھی۔ میں وہاں کھردری دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور اپنے صندوق کو اپنے گیلے دوپٹے سے صاف کرنے لگی تاکہ اس کے اندر کسی بھی طرح کی نمی نہ جا سکے۔ میں نے اپنے چہرے سے بارش کا پانی صاف کیا اور اپنے گھٹنوں میں سر دے کر خود کو اس جمتی ہوئی سردی سے بچانے کی ناکام کوشش کرنے لگی۔ میرا دل مسلسل رو رہا تھا اور بابا کی یاد مجھے بے چین کر رہی تھی۔ اے اللہ میری مدد فرما، مجھے اس مشکل سے نکال اور میری حفاظت کر۔ میں نے دل ہی دل میں دعا کی، کیونکہ مجھے اس ویرانی میں شدید ڈر لگ رہا تھا۔ اچانک آسمان سے انتہائی زور سے بجلی چمکی اور اس کی تیز سفید روشنی میں مجھے کچھ ایسا عجیب محسوس ہوا جس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ میں نے چونک کر سر اٹھایا اور خوفزدہ نظروں سے ارد گرد دیکھا۔ مسجد کے مرکزی محراب کی طرف سے یکدم ایک عجیب سی بو آنا شروع ہو گئی۔ یہ بو بالکل ویسی تھی جیسے خالص لبان اور کسی پرانی چیز کے جلنے کی ملی جلی تیز مہک ہو۔ میں نے ہمت کر کے دیوار کا سہارا لیتے اپنی جگہ سے اٹھنے کی کوشش کی کہ تبھی مجھے اس گہرے اندھیرے محراب کے اندر سے کسی کے بھاری اور انتہائی تکلیف دہ آواز سنائی دی، جیسے کوئی بہت گہری اور ناقابل برداشت اذیت میں مبتلا اور درد سے مسلسل کرا رہا ہو۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا اور خوف کی ایک سرد لہر میرے پورے وجود میں سر سے پیر تک دوڑ گئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس ویران مسجد کے اندھیرے محراب میں کون ہے اور اس وقت اس طوفان میں وہاں کیا کر رہا ہے، لیکن میری چھٹی حس مجھے بار بار بتا رہی تھی کہ وہاں جو کوئی بھی ہے اسے میری مدد کی شدید ضرورت ہے۔ میں نے اپنی موبائل کی ٹارچ جلانے کے لیے کانپتا ہوا ہاتھ اپنی جیب کی طرف بڑھایا اور ہمت کر کے گہرے اندھیرے میں اس محراب کی طرف قدم بڑھا دیا۔ جیسے جیسے میں محراب کے قریب جا رہی تھی، وہ کراہنے کی آواز تیز ہوتی جا رہی تھی اور لبان کی پرسرار بو میں اضافہ ہو رہا تھا۔ میں نے موبائل کی ٹارچ جلائی اور اس کی مدم روشنی سیدھی محراب کی خستہ دیوار پر ڈالی تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرے قدم زمین پر سختی سے گڑ گئے اور میری سانس حلق میں ہی اٹک گئی۔ محراب کی ٹوٹی ہوئی دیوار کے ساتھ ایک انتہائی دراز قد اور شاہانہ وضع والا نوجوان قید تھا، لیکن حیرت انگیز اور وحشت ناک بات یہ تھی کہ اسے کسی لوہے کی زنجیر یا رسی سے نہیں باندھا ہوا تھا، بلکہ ہوا میں موجود چمکتے ہوئے کالے دھاگوں نے اسے بری طرح سے جکڑا ہوا تھا۔ وہ کالے دھاگے زندہ سانپوں کی طرح حرکت کر رہے تھے اور اس کے وجود میں دھنس کر جیسے اس کی زندگی اور روشنی نچوڑ رہے تھے۔ وہ نوجوان انتہائی تکلیف سے کراہ رہا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں ایک ایسا شاہانہ روپ، جلال اور کشش تھی جو میں نے اپنی پوری زندگی میں کبھی عام انسان میں نہیں دیکھی تھی۔ میں شدت خوف سے پیچھے ہٹنا چاہتی تھی، لیکن میرے قدموں نے جیسے مکمل طور پر میرا ساتھ چھوڑ دیا تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے وقت تھم گیا، اس طوفان کا شور کہیں بہت پیچھے رہ گیا ہو۔ اس پراسرار وجود نے انتہائی تکلیف کے باوجود اپنی سرخ اور جلالی آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھا اور اس کی نگاہوں میں ایک ایسی طلسماتی کشش تھی جس نے مجھے وہیں کا وہیں باندھ دیا۔ اس کا لباس عجیب تھا اور اس کی گردن کے گرد لپٹے وہ کالے دھاگے مسلسل کس رہے تھے، جیسے اسے موت کے گھاٹ اتارنا چاہتے ہو۔ میں بمشکل اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھر سکی اور میرے منہ سے بے اختیار نکلا، تم کون ہو اور تمہاری یہ حالت کس نے کی ہے؟ اس نے ایک گہری اور اذیت ناک سانس لی۔ اس کی آواز جب مسجد کے اس خستہ حال میں گونجی تو کسی گہری کھائی سے آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ڈرو مت اے بنت ہوا، میں کوئی عام انسان نہیں ہوں۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی پرانی اردو کا لہجہ تھا جو کانوں میں رس کھولنے کے ساتھ ساتھ دل میں ایک عجیب سی ہبت بھی طاری کر رہا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ایک قدم پیچھے لیا اور اپنے صندوق کو مزید سختی سے سینے سے لگا لیا۔ میں تمہاری مدد کرنا چاہتی ہوں،
لیکن تم مجھے بہت عجیب لگ رہے ہو، میں نے کانپتی ہوئی آواز میں اس سے کہا۔ اس نے ایک سرد آہ بھری اور بولا، مجھ پر ایک ظالم عامل نے موت کی گرہیں لگا دی ہیں اور میرے وجود کا نور نچوڑا جا رہا ہے۔ اگر تم سچے دل اور پاکیزہ نیت والی ہو تو شاید تمہارے ہاتھ ہی میری ان کالی گروہوں کو کاٹ سکے۔ اس کی بات سن کر میرا فنکارانہ اور روحانی دماغ فوراً متحرک ہو گیا اور مجھے اپنے صندوق میں موجود ان آب زمزم سے دھلے ریشمی دھاگوں کی طاقت یاد آ گئی جو بابا نے مجھے دیے تھے۔ کیا واقعی میری رفوگری کا فن اس پرسرار وجود کو اس کالے جادو کے عذاب سے عذاب نکال سکتا ہے؟ یہ سوال میرے ذہن میں ہتھوڑے کی طرح بجنے لگا۔ میں ایک لمحے کے لیے بالکل سن ہو گئی اور میری نظر اس کی شاہانہ مگر تکلیف سے بھرے چہرے پر جم گئی۔ تم کون ہو اور یہ سب کیا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں نے ہکلاتے ہوئے کہا، اور میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ مجھے اپنی پسلیاں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ایک گہری سانس لی اور اس کی پرکشش آنکھوں میں ایک عجیب سی التجا تھی۔ میں نوری جنات کا شہزادہ زرار ہوں اور کوہ کاف کے مقدس غلافوں کا محافظ ہوں۔ اس کی آواز میں گونج تھی جو سیدھی میرے دل میں اتر گئی۔ اس نے مزید کہا، اس ظالم عامل جابر نے مجھے دھوکے سے قید کیا اور کالے دھاگے میری طاقت کو ختم کر رہے ہیں۔ تمہارے پاس جو صندوق ہے اس میں موجود پاکیزہ داغوں کی مہک مجھے یہاں تک آ رہی ہے۔ صرف ایک سچے فنکار کے ہاتھ ہی مجھے اس قید سے آزاد کر سکتے ہیں۔ اس کی بات سن کر مجھے بابا کی بات یاد آ گئی جنہوں نے کہا تھا کہ میرا فن کسی کی زندگی سنوار سکتا ہے۔ میں نے جلدی سے اپنا صندوق کھولا اور اس میں سے سب سے باریک سوئی اور آب زمزم سے دھلا ہوا خالص سفید ریشمی دھاگا نکالا۔ میرا فنکارانہ دماغ فوراً سمجھ گیا کہ ان ناپاک کالے داغوں کی بندش صرف پاکیزہ اور سچی رفوگری سے ہی کھولی جا سکتی ہے۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے سوئی میں دھاگا ڈالا اور بلند آواز میں درود پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ تم بس تھوڑی ہمت رکھنا، میں ابھی ان گروہوں کو کھول دیتی۔ میں نے اسے تسلی دی اور اس کے قریب ہو کر ہوا میں موجود ان کالے دھاگوں کے گرد اپنے پاکیزہ داغے بننا شروع کر دی۔ جیسے ہی میری سوئی اور وہ سفید چمکتا ہوا داغا ان کالے داغوں کے قریب پہنچا، مجھے یوں لگا جسے ہوا میں ہلکی سی تھر تھراہٹ پیدا ہو گئی ہو۔ میں نے پوری نیت اور خلوص کے ساتھ سوئی کو اس کالے دھاگے کی پیلی گرا کے ساتھ اندر اتارا اور تیزی سے اپنا ریشمی داغا اس کے گرد لپیٹ کر کھینچ دیا۔ ایک ہلکی سی نرم روشنی پیدا ہوئی اور وہ کالی گرا ریت کی طرح بکھر کر ہوا میں غائب ہو گئی۔ زرار کے چہرے پر فوری طور پر سکون کے آثار نمودار ہوئے اور اس نے ایک لمبی سانس لی جیسے اسے صدیوں بعد کھلی ہوا ملی ہو۔ تم تو سچ میں ایک کمال کی فنکارہ ہو، تمہارے ہاتھوں میں تو معجزہ ہے، زرار نے حیرت اور عقیدت سے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے اس کی بات پر کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ میری پوری توجہ اس وقت اپنے کام پر تھی۔ میں جانتی تھی اگر میرا دھیان ذرا سا بھی بھٹکا تو سوئی کی سمت غلط ہو جائے گی اور رفوگری کا سارا عمل خراب ہو سکتا ہے۔ یہ میرا کوئی عام کام نہیں تھا بلکہ آج میرے فن کا سب سے بڑا امتحان تھا۔ میں ایک کے بعد ایک گرہ کے گرد اپنے پاکیزہ جال بنتی جا رہی تھی اور درود پاک کی تلاوت مسلسل میرے لبوں پر جاری تھی۔ مجھے بتاؤ کہ اس عامل نے تمہارے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ تم تو اتنے طاقتور ہو، پھر اس کے جال میں آخر کیسے پھنس گئے؟ میں نے اپنی گھبراہٹ کو کم کرنے کے لیے اس سے بات کرنا شروع کر دی تاکہ میرا دھیان بھی بٹا رہے اور مجھے اس کی حقیقت بھی مکمل طور پر معلوم ہو سکے۔ میں نے اپنی سوئی کو اگلی گرہ میں پروتے اس کی طرف دیکھا جس کے چہرے پر اب پہلے سے بھی زیادہ چمک آ چکی تھی۔ زرار نے میری تیزی سے چلتی ہوئی سوئی کو دیکھتے ہوئے انتہائی شائستہ اور پرانی اردو کے سے انداز میں جواب دیا، میں کوہ کاف کی ایک بہت پرانی اور مقدس غلاف کی حفاظت پر مامور تھا۔ عامل جابر بہت عرصے سے اس غلاف کو چرانے کی کوشش میں تھا تاکہ وہ دنیا کا سب سے طاقتور جادوگر بن سکے۔ اس نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر دھیمی آواز میں بولا، میں نے اس کے بھیجے ہوئے تمام شیاطین کو روکا اور اس کا ہر وار ناکام بنا دیا۔ اسی بات کا بدلہ لینے کے لیے اس نے میرے نام کی گرہیں لگائی اور مجھے دھوکے سے اس ویران مسجد کے محراب میں لا کر قید کر دیا۔ اس نے مجھ سے ایسا کالا علم مسلط کیا جو آہستہ آہستہ میری ساری طاقت کو سلب کر لے گا اور میں کبھی واپس پرستان نہیں جا سکوں گا۔ اس کی باتوں میں اتنا دکھ تھا کہ مجھے اس پر شدید ترس آنے لگا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے لیکن میں نے انہیں گرنے نہیں دیا کیونکہ مجھے اپنی نظریں بالکل صاف رکھنی تھی۔ تم بالکل فکر مت کرو، جب تک میرے ہاتھوں میں یہ سوئی اور بابا کا دیا ہوا پاکیزہ داغا ہے کوئی کالا علم
تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میں نے پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ کہا اور اپنے کام کی رفتار کو مزید تیز کر دیا۔ میرے دل میں اب کوئی خوف نہیں تھا، بلکہ ایک عجیب سا روحانی سکون طاری تھا، جیسے میں کوئی بہت عظیم اور نیکی کا کام کر رہا ہوں۔ میں نے آدھے سے زیادہ کالے داغوں کی بندش کو کھول دیا اور زرار کا آدھا وجود اب بالکل آزاد اور روشن محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے شاہانہ لباس کی چمک اور اس کے چہرے کا روپ دوبارہ واپس آ رہا تھا، اور مجھے لگ رہا تھا میں بس کچھ ہی دن میں اسے مکمل طور پر آزاد کر لوں گا اور یہ معاملہ خیر و عافیت سے ختم ہو جائے گا۔ میں اپنے سوتیلے بھائیوں کی دی ہوئی عصیت کو بھول کر اس وقت ایک نئی دنیا میں کھو چکی تھی، جہاں میرا ہنر کسی کے کام آ سکتا تھا۔ لیکن شاید میری یہ سوچ اتنی جلدی پوری ہونے والی نہیں تھی، کیونکہ قدرت کو ہمارا ایک بڑا امتحان لینا مقصود تھا۔ اچانک مسجد کے باہر گاڑیوں کے رکنے کی آوازیں آنے لگی اور ساتھ ہی کسی کے باہری قدموں کی آہٹ سنائی دینے لگی۔ میرا دل ایک دم تھک سے رہ گیا اور میرے ہاتھ کی حرکت خود بخود رک گئی۔ یہ کون ہو سکتا ہے اتنی رات کے اس طوفان میں؟ میں نے گھبرا کر دروازے کی طرف دیکھا، جہاں اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ زرار کی آنکھوں میں یکدم پریشانی کے تاثرات ابھر آئے اور اس نے تیزی سے کہا، فجر جلدی کر، وہ عامل جابر آ گیا ہے۔ اسے احساس ہو گیا ہے کہ کوئی اس کا جادو کھول رہا ہے، وہ تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا۔ اس کی بات سن کر میرے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ میں نے جلدی سے پاکی گرہوں کو کھولنا شروع کر دیا، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ مسجد کے خستہ حال دروازے کو کسی نے زور سے دھکا دیا اور وہ بھیانک آواز کرتا کھل گیا۔ سامنے سلیمان اور کامران کے ساتھ وہی پرسرار اور خوفناک عامل جابر کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک کالے رنگ کی ایک عجیب سی گڑیا تھی، جس پر اس نے کالے دھاگے لپیٹے ہوئے تھے، اور وہ گڑیا دیکھ کر ہی مجھے کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی تیز اور غضبناک نظریں سیدھی مجھ پر پڑی اور پھر زرار پر، اور اس کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ تو تم ہو وہ جو میرے سالوں کے علم کو اپنے ان حقیر داغوں سے کھول رہی ہو؟ تمہاری یہ جرت؟ عامل جابر کی آواز اتنی خوفناک اور گرجدار تھی کہ مسجد کی دیواریں لرز اٹھی اور میرے ہاتھ سے سوئی گرتے گرتے بچی۔ سلیمان اور کامران بھی مجھے وہاں دیکھ کر حیران رہ گئے تھے، لیکن ان کی نظریں میرے صندوق پر جمی ہوئی تھی جو زمین پر کھلا رکھا تھا۔ سلیمان، اس لڑکی سے وہ صندوق چھین لو، ورنہ میں تم لوگوں کو بھی اسی کے ساتھ اس مسجد میں قید کر دوں گا۔ عامل جابر نے دہاڑتے ہوئے سلیمان کو حکم دیا اور اس کی آنکھوں میں ایک پاگل پن اتر آیا تھا۔ سلیمان اور کامران نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر میری طرف دیکھنے لگے۔ فجر، شرافت سے وہ صندوق ہمارے حوالے کر دے، ورنہ آج تیرا یہاں سے بچ کر جانا ناممکن ہے۔ سلیمان نے میری طرف قدم بڑھاتے دھمکی دی۔ میں نے تیزی سے اپنا صندوق اٹھایا اور پیچھے ہٹ گئی۔ تم لوگ میرے جیتے جی اسے ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے۔ تم اس عامل کے ساتھ مل کر بہت بڑا گناہ کر رہے، خدا کا خوف کرو۔ میں نے پوری ہمت کر کے جمع کر کے کہا، لیکن ان دونوں نے میری کسی بات پر کوئی اثر نہیں کیا۔ وہ تیزی سے میری طرف چپٹے، لیکن اس سے پہلے کہ مجھے ہاتھ بھی لگا پاتے، ایک انتہائی تیز اور جلال سے بڑی روشنی محراب میں پھیلی۔ زرار، جو اب آدھا آزاد ہو چکا تھا، وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک مضبوط چٹان کی طرح میرے سامنے دیوار بن کے کھڑا ہو گیا۔ خبردار جو اس پاکیزہ کی لڑکی کی طرف ایک قدم بھی بڑھا ہے۔ زرار کی آواز میں وہ شاہانہ گرج اور روب تھا جو کسی عام انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ اس کی آنکھوں سے نکلنے والی جلال بھری روشنی دیکھ کر سلیمان اور کامران دہشت کے مارے چیخیں مارتے پیچھے کی طرف گر پڑے۔ انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ان کے سامنے ایک کون سی طاقتور مخلوق کھڑی ہے جس کی ایک ہبت سے ان کی ٹانگیں کانپنے لگی تھی۔ یہ کیا مصیبت ہے؟ یہ کون ہے سلیمان؟ کامران نے زمین پر گھسیٹتے ہوئے ڈر کے مارے کہا، اور اس کی آواز میں واضح کپکپاہٹ تھی۔ لیکن عامل جابر بہت شاطر اور پرانا کالا جادوگر تھا۔ وہ زرار کو اس جلال میں دیکھ کر ذرا بھی نہیں گھبرایا، بلکہ اس نے ایک پرسرار کہکا لگایا، تو آدھا آزاد ہو گیا ہے میرے جال سے، لیکن تو ابھی بھی میری مٹھی میں ہے، اے نوری جن۔ عامل جابر نے ہنستے ہوئے اپنے ہاتھ میں پکڑی اس کالی گڑیا کو اوپر کیا اور تیزی سے اس پر لپٹے ہوئے دھاگے کو کھینچ کر ایک نئی اور انتہائی سخت گرہ لگا دی۔ زرار کے منہ سے ایک انتہائی دردناک کرا نکلی۔ اس کے گلے میں موجود وہ آخری کالا دھاگا جو ابھی تک میں نے نہیں کھولا تھا، وہ ایک دم اتنی زور سے کسا کہ زرار کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگی۔ وہ بے بس ہو کر گھٹنوں کے بل زمین پر گر گیا اور اس کا نورانی چہرہ تکلیف سے بے رنگ ہونے لگا۔
ज़रा मेरे मुंह से बेसाख्ता चीख निकली और मैं तेजी से उसके पीछे नीचे बैठ गई। मुझे अपने फन, अपनी हिम्मत पर जो गरूर था वो टूटता हुआ महसूस हुआ। मैंने जल्दी से अपनी सुई आगे की, लेकिन वो धागा इस कदर सख्त हो चुका था कि सुई उसमें पुरोई नहीं जा रही थी। आमिर जाबिर के कहके और बुलंद हो गए थे। वो शैतानी हंसी हंसते बोला, ये लड़की तेरी जान नहीं बचा सकती। अब तो हमेशा के लिए मेरा गुलाम बनेगा और मैं तुमसे वो सारे काम लूंगा जो मैं चाहता हूँ। आमिर की आवाज़ मस्जिद के हर कोने में गूंज रही थी और मुझे अपने कानों पर हाथ रखने का दिल कर रहा था। सुलेमान और कामरान अब दूर खड़े हो गए थे और आमिर जाबिर की ताकत देखकर उनके चेहरे पर एक जालिमाना और लालची मुस्कुराहट आ गई थी। उन्हें सिर्फ उस संदूक की फिक्र थी जिसके बदले उन्हें बहुत बड़ी रकम मिलने वाली थी। जाओ सुलेमान, इस लड़की से वो संदूक छीन लो। अब ये जिन तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता और ना ही लड़की तुमसे बच सकती है। आमिर ने दोबारा हुक्म दिया और सुलेमान तेजी से मेरी तरफ बढ़ा। मैंने जरार को तड़पते देखा तो मेरा दिल कट के रह गया। उसकी आंखें मुझसे मदद मांग रही थी, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पा रहा था। मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि अब मेरी रफूगरी की सिर्फ सोई काम नहीं आएगी, क्योंकि आमिर जाबिर की ताकत उस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी और वो मुसलसल उस गुड़िया पर गिरहें लगा रहा था। मैंने हिम्मत हारने के बजाय एक लंबी सांस ली और अपने संदूक को मजबूती से पकड़ लिया। फजर, अब कोई तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। चुपचाप संदूक दे दो, वरना तुम जानती हो मैं क्या कर सकता हूँ। सुलेमान ने मेरे करीब पहुंचकर दरिंदगी से कहा, लेकिन मैंने फैसला कर लिया था कि मैं किसी कीमत पर अपने बाबा की निशानी उस बेगुनाह जिनजादे को इन जालिमों के हवाले नहीं करूंगी। अगर वो संदूक मुझसे छीन लेते तो ना सिर्फ जरार हमेशा के लिए कैद हो जाता, बल्कि मेरा फन भी दागदार हो जाता। मैंने इस संदूक के अंदर हाथ डाला और मेरी उंगलियां उस सबसे बड़ी और खालिस आब जमजम में डूबी हुई रेशमी चरखी से टकराई। मेरे जहन में इंतहाई खतरनाक और आखिरी दाव खेलने का ख्याल आया। मुझे मालूम था कि ये मेरा आखिरी मौका है और अगर मैं इसमें नाकाम रही तो हम दोनों की जिंदगी हमेशा के लिए अंधेरों में डूब जाएगी। मैंने जरार की तरफ एक आखिरी नजर डाली और अपनी पूरी हिम्मत जमा करते अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। तुम लोगों को लगता है कि तुम लोग जीत गए, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं होगा, मैंने इंतहाई मजबूत लहजे में कहा और मेरी आवाज में एक अजीब सी गूंज थी जिसने एक लम्हे के लिए आमिर जाबिर की मुस्कुराहट को भी गायब कर दिया। मैंने तेजी से अपना पूरा संदूक उठाया और एक लम्हा ज़ाया किए बगैर आमिर जाबिर की तरफ दौड़ पड़ी। मुझे अपनी तरफ इस तरह तेजी से आता देख आमिर जाबिर ने एक तंजी और शैतानी कहका लगाया और अपने हाथ में मौजूद उस गलीज काली गुड़िया को बिल्कुल मेरे सामने कर दिया। आजा बेवकूफ लड़की, तो खुद अपने पैरों पर चलकर मेरे जाल में आ रही है। आज मैं तेरी वो हालत करूंगा कि तू सारी जिंदगी सी मस्जिद के फर्श पर पड़ी एड़ियां रगड़ती रहेगी। आमिर जाबिर की आवाज में एक अजीब सा गुरूर और तकब्बुर था जिसे सुनकर सुलेमान और कामरान के चेहरों पर एक वहशियाना खुशी आ गई थी। सुलेमान पीछे से चिल्लाया, हाँ आमिर साहब, उसको भी कैद करते ताकि हमारा रास्ता हमेशा के लिए साफ हो जाए और ये संदूक हमारा हो जाए। उनकी ये बातें सुनकर मेरे दिल में एक लम्हे के लिए भी खौफ नहीं आया, बल्कि मेरे इरादे और भी ज्यादा मजबूत हो गए। आमिर जाबिर को लग रहा था कि मैं उस पर हमला करने आ रही या उससे गुड़िया छीनने की कोशिश करूंगी, और इसीलिए मुझे भी अपने उस काले इल्म की लपेट में लेना चाहता था। लेकिन मेरा इरादा तो कुछ और ही था। मेरे बाबा ने मुझे सिखाया था कि जब तारीकी हद से बढ़ जाए तो उसका मुकाबला तारीकी से नहीं बल्कि खालिस नूर और पाकीज़गी से किया जाता है। जैसे ही मैं आमिर जाबिर के बिल्कुल करीब पहुंची, उससे कुछ अजीब से अल्फाज पड़े और गुड़िया मेरी तरफ की, लेकिन उससे पहले कि वो कोई गिरा लगाता, मैंने अपने संदूक में मौजूद खालिस आब जमजम पर इंतहाई खुशबूदार इत्र में डूबी हुई पूरी रेशमी चरखी को बाहर निकाला और उसे पूरी ताकत से उस काली गुड़िया के गिर्द उछाल दिया। ये क्या कर रही है तू पागल लड़की? आमिर जाबिर हड़बड़ा कर पीछे हटा, लेकिन तब तक वो कोई पकीज़ा रेशमी धागा उस काली गुड़िया के गिर्द लिपटना शुरू हो गया था। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और इंतहाई बुलंद और साफ आवाज में आयतल कुर्सी की तलावत शुरू कर दी। मेरे हाथों की हरकत इतनी तेज थी जैसे कोई गायबी ताकत मेरी मदद कर रही। मैंने अपनी रफूगरी के हुनर और उन पकीज़ा धागों की मदद से उस काली गुड़िया के गिर्द एक ऐसा मजबूत और चमकदार जाल बुनना शुरू कर दिया था जिसने उस नापाक चीज को पूरी तरह से अपनी लपेट में ले लिया था। आमिर जाबिर के चेहरे पर पहली बार बौखलाहट नजर आई।
और वो पीछे हटते हुए दहाड़ा। तो समझती है तेरी ये मामूली धागे मेरे सदियों पुराने इल्म को काट देंगे? मैं भी तेरी और रफूगरी को खाक में मिलाता हूँ। उसे गुड़िया को जमीन पर पटक कर अपने नापाक कदमों से मसलने की कोशिश की, लेकिन जैसे उसका पैर उन रेशमी धागों से टकराया उसे एक जोरदार झटका लगा और वो कलाबाजी खाता दूर जा गिरा। मैंने तिलावत की आवाज और भी बुलंद कर दी और अपने दिल में बाबा को याद किया कि ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा और मेरे उस पाकीज़ा हुनर की लाज रख ले। मेरे हाथ बगैर रुके उस धागों को एक खालिस तरतीब से गुड़िया के गिर्द बांध रहे थे और वो हर गिरा के साथ गुड़िया से उठने वाली वो नाकवार बू कम होती जा रही थी। मैं हाँफने लगी और मेरे माथे पर पसीने के कतरे चमक रहे थे, लेकिन मैंने तहैया कर लिया था कि आज यूं तो मेरा फन जीतेगा या फिर ये काला इल्म। तुम ये मत समझो आमिल जाबिद कि नूर को तरीकी से दबाया जा सकता है। मेरे बाबा की नीयत और इस आबे जमजम की ताकत के सामने तुम्हारा हर जादू रेत की दीवार है। मैंने पूरी ताकत से चिल्लाते हुए कहा और अपनी जल्दी का आगा आखिरी सिरा खींच कर एक इंतहाई मजबूत रूहानी गिरा लगा दी। आमिल जाबिद ने घबरा कर दोबारा गुड़िया की तरफ पढ़ना चाहा और इसने उन रेशमी धागों को तोड़ने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो धागे कोई आम धागे नहीं थे। उनमें मेरी सच्ची नीयत और बाबा की दुआएं शामिल थी। ये क्या हो रहा है मेरे इल्म को? ये धागे टूट क्यों रहे हैं? आमिल जाबिर ने बौखलाहट में चिल्लाते हुए कहा और उसके चेहरे पर वो शैतानी मुस्कुराहट अब एक शदीद खौफ में बदल रही थी। अरे क्या हुआ तुम दोनों? पकड़ो इस लड़की को और इसके हाथ रोको, वरना मेरा सारा किया कराया मिट्टी में मिल जाएगा। आमिल ने सुलेमान और कामरान की तरफ देखते अपनी मदद के लिए उसे पुकारा, लेकिन वो दोनों तो खुद उस वक्त दहशत के मारे हट चुके थे। वो देख रहे थे कि मेरे हाथों से लिपटा धागा आमिर के उस काले इल्म को कैसे बेबस कर रहा है। मैंने आयतल कुर्सी की वर्द की और एक आखिरी और सबसे मजबूत गिरा उस काली गुड़िया के गिर्द लगाकर उस चरखी को पूरी ताकत से खींच दिया। जैसे ही वो पकीजा धागा काली गुड़िया के नापाक वजूद पर पड़ा, हाल के अंदर एक इंतहाई तेज रोशनी फैली और साथ ही शीशे के टूटने जैसी एक जोरदार आवाज आई। वो काला इल्म उस पकीजगी और सच्ची नीयत की हरारत को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाया था और वो काली गुड़िया आमिर जाबिर के हाथ में ही रेत के जर्रों की मानित बिखर कर हवा में उड़ गई। मेरा इल्म, मेरी सारी ताकत खत्म हो गई। नहीं, ये नहीं हो सकता। आमिर जाबिर ने अपने खाली हाथों को देखते खौफनाक और मायूसी से बड़ी चीख मारी। गुड़िया के टूटते ही उसकी सारी वो शैतानी ताकत जो उसने सालों में जमा की थी एक लम्हे में उलट गई। उसका चेहरा जो पहले तकब्बुर से भरा था अब एक अजीब सी वहशत और डर का मंजर पेश कर रहा था। वो खौफ के मारे अपना सर पकड़े अंधाधुंध मस्जिद के दरवाजे की तरफ भागा और तूफानी बारिश में कहीं गायब हो गया, जैसे उसका वजूद ही मिट गया। उधर गुड़िया के टूटते ही मेहराब की तरफ से एक इंतहाई पुरसुकून और गहरी सांस लेने की आवाज आई। सरार के जिस्म से वो आखिरी काला धागा भी हमेशा के लिए गायब हो गया। अब वो मुकम्मल तौर पर आजाद हो चुका था। मैंने तेजी से मुड़कर उसकी तरफ देखा तो वो अपने घुटनों के बल बैठा हुआ था और जोर जोर से सांस ले रहा था, जैसे कोई सदियों बाद किसी गहरे समंदर से बाहर निकला हो। मैं जल्दी में भागकर उसके करीब गई और घबराहट में पूछा, जरार, तुम ठीक तो हो? क्या वो काला धागा मुकम्मल तौर पर खत्म हो गया है? जरार ने आहिस्ता से अपना सर उठाया और उसकी आंखों में वो अजियत नहीं थी बल्कि एक मशहूर कर नूर था जिसे मेरी आंखों को खैरा कर दिया। उसे अपना दायां हाथ अपने सीने पर रखा और इंतहाई धीमी मगर गूंजदार आवाज में बोला, तुमने आज जो मोजा किया है फजर, उसकी मिसाल जन्नात की तारीख में भी नहीं मिलती। तुम्हारी इन पकीजा दागों ने सिर्फ मुझे आजाद नहीं किया बल्कि मेरी वो रूहानी ताकत भी मुझे लौटा दी है जो आमिल जाबिर ने स्लिप कर रखी थी। ये कहते वो पूरी शान और शौकत के साथ अपनी जगह पर खड़ा हो गया और पहले से भी ज्यादा ताकतवर और शाहाना नजर आ रहा था। उसके लिबास से एक अजीब सी नूरानी चमक उठ रही थी और पूरे मस्जिद के हॉल में एक इंतहाई मुश्कबार और दिल को सुकून देने वाली खुशबू फैल गई थी जिसने तूफान और उस पुरस्कार बू का नामो निशान मिटा दिया था। जरार ने अपनी सुर्ख और जलाली आंखों से सुलेमान और कामरान की तरफ देखा जो अब डर के मारे दीवार के साथ लगे कांप रहे थे। उनके चेहरों पर हवाइयां उठ रही थी और उनकी हालत ऐसी थी जैसे उनकी जान निकलने वाली। जरार ने इंतहाई धीमी मगर रोबदार आवाज में उनसे मुखातिब होकर कहा, तुम लोगों ने इस पकीजा लड़की पर जुल्म करके अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। तुम लालच में इतने अंधे हो गए कि तुमने अपनी अपनी ही बहन को इस तूफान में सड़क पर मरने के लिए छोड़ दिया। आज तुम्हें इसकी सजा जरूर मिलेगी।
زرار کا جلال دیکھ کر سلیمان اور کامران کی ٹانگوں نے جواب دے دی اور وہ دونوں زمین پر گر پڑے۔ ہمیں معاف کر دو فجر، خدا کے لیے ہمیں بچا لو۔ سلیمان روتے ہوئے گھٹنوں کے بل چلتا میرے قریب قدموں میں آ گرا اور اس نے ہاتھ چھوڑ دیا۔ کامران بھی اس کے ساتھ ہی دہاڑے مار مار کر رونے لگا۔ ہم سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے فجر، ہم شیطان کے بہکاوے میں آ گئے تھے اور اس عامل جابر نے ہمیں پیسوں کا لالچ بھی دیا تھا۔ ہمیں اس کی اصلیت کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ پلیز ہمیں اس جن ذاتی سے بچا لو، یہ ہمیں زندہ نہیں چھوڑے گا۔ ان دونوں کی حالت دیکھ کر مجھے اپنے بابا اور سوتیلی ماں کی یاد آ گئی۔ وہ دونوں مجھے اپنی سگی بیٹیوں کی طرح پیار کرتے تھے اور آج ان کے سگے بیٹے میرے سامنے زمین پر پڑے گرگرا رہے تھے۔ میرے دل میں ان کے لیے بہت غصہ تھا اور مجھے وہ لمحہ بھی نہیں بھولا تھا جب انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کے گھر سے باہر دھکا دیا تھا، لیکن میں ان کی طرح ظالم نہیں ہو سکتی تھی۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور 2 قدم پیچھے ہٹ کر ان سے کہا، تم لوگوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی میرے بابا کی امانت کو بیچنے اور مجھے برباد کرنے میں۔ تم نے اس ماں کی تربیت کا بھی لحاظ نہیں کیا جس نے مجھے تم سے بھی زیادہ پیار دیا تھا، لیکن میں اپنے بابا کی بیٹی اور میرے بابا نے مجھے ہمیشہ معاف کرنا سکھایا۔ میں نے زرار کی طرف دیکھا جو خاموشی سے میری باتیں سن رہا تھا۔ زرار پلیز ان دونوں کو جانے دو، میں نہیں چاہتی کہ میری وجہ سے کسی کی بھی جان جائے یا کوئی نقصان ہو۔ انہیں ان کے حال پر چھوڑ دو، ان کا ضمیر ہی ان کی سب سے بڑی سزا ہے۔ میں نے انتہائی شائستگی سے زرار سے درخواست کی۔ زرار نے میری طرف ایک نظر دیکھا جس میں بے پناہ عقیدت اور احترام تھا۔ اس نے سلیمان اور کامران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اس لڑکی کا دل اس کا ہنر سے بھی زیادہ صاف اور پاکیزہ ہے۔ صرف اس کے کہنے پر میں تمہاری جان بخش رہا ہوں، لیکن یاد رکھنا اگر دوبارہ کبھی تم نے اس کی طرف میلی آنکھ سے بھی دیکھنے کی کوشش کی تو میں تمہارا وہ حشر کروں گا کہ دنیا یاد رکھے گی۔ اب دفع ہو جاؤ میری نظروں کے سامنے سے۔ زرار کی یہ کڑکدار آواز سنتے دونوں بھائی بنا کوئی لمحہ ضائع کیے وہاں سے اٹھے اور اپنی جان بچا کر مسجد سے باہر نکل گئے، جیسے انہیں کئی نئی زندگی مل گئی۔ ان کے جانے کے بعد مسجد کے اندر مکمل خاموشی چھا گئی۔ باہر بارش کا طوفان بھی اب تھم چکا تھا اور بادلوں کی گرج چمک کی جگہ ایک پرسکون سی ہوا چل رہی تھی۔ میں نے زمین پر بیٹھے بیٹھے اپنے صندوق سمیٹا اور اس میں اپنی سوئی اور دھاگا احتیاط سے واپس رکھے۔ میں اب یہ صندوق بند کر رہی تھی کہ زرار چلتا ہوا میرے بالکل قریب آ گیا۔ اس کی قدموں کی آہٹ اتنی مدھم تھی جیسے وہ ہوا پر چل رہا ہو۔ میں نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تو میرے سامنے گھٹنوں کے بل اس طرح بیٹھ گیا جیسے کوئی بہت بڑا بادشاہ کسی کے سامنے اپنا سر چکا رہا ہو۔ فجر، تم نے آج جو کیا اس کا احسان میں پوری زندگی نہیں اتار سکتا۔ زرار نے انتہائی نرمی اور تہذیب لہجے میں بات کی۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا، اس میں احسان کیسا؟ تم مصیبت میں تھے اور بابا کہتے تھے کہ اگر تمہارا ہنر کسی کی مشکل آسان کر سکے تو وہی فن کی سب سے بڑی معراج ہے۔ میں نے تو بس اپنا فرض پورا کیا۔ زرار کے لبوں پر ایک انتہائی خوبصورت اور پرسکون مسکراہٹ پھیل گئی۔ جس لڑکی کے ہنر میں اتنی شفا، اتنی طاقت اور اتنی خلوص ہو کہ وہ طریقے اور کالے علم کی گروہوں کو کاٹ کر روشنی اور نور کو رفو کر سکے، وہ لڑکی اس پوری کائنات میں سب سے نایاب ہے۔ اس کی باتوں میں ایک عجیب سی مٹھاس تھی جو میرے دل کے اندر تک اتر رہی تھی۔ اسے مزید کہا، میں کوہ کاف کا شہزادہ ضرور ہوں اور میری دنیا یہاں سے بہت مختلف ہے، لیکن آج میں نے تمہاری سادگی، تمہاری ہمت اور تمہاری نیت کی پاکیزگی میں وہ روشنی دیکھی ہے جو پرستان کے غلافوں میں بھی نہیں ہے۔ میں نے حیرت سے اسے دیکھا کیونکہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ آخر کہنا کیا چاہ رہا ہے۔ فجر، میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ زرار نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، میں اب کبھی پرستان واپس نہیں جاؤں گا۔ میری دنیا اب یہی ہے، تمہارے پاس۔ اگر تم مجھے اجازت دو تو میں اسی دنیا میں ایک عام انسان کا روپ اختیار کر کے رہنا چاہتا ہوں تاکہ میں ہمیشہ کے لیے اس عظیم فنکارہ کا محافظ اور اس کا جیون ساتھی بن سکوں۔ اس کی اس بات کو سن کر میرے دل کی دھڑکن ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ نوری جگنات کا اتنا طاقتور شہزادہ میرے سامنے ایسی پیشکش کر رہا ہے۔ تم یہ کیا کہہ رہے ہو زرار؟ تم ایک شہزادی ہو اور میں ایک معمولی سی لڑکی جو رفو گری کر کے اپنا گزارا کرتی ہے۔ ہمارا کوئی میل نہیں ہے۔ میں نے نظریں چکا کر انتہائی عاجزی سے کہا، تم معمولی نہیں ہو فجر، تم نے مجھے زندگی دی ہے اور میرے وجود کو تاریکی سے نکالا ہے۔ مجھے تمہارے جواب کا انتظار رہے گا۔
اس کے لہجے میں جو سچائی اور محبت تھی اسے میں جھٹلا نہیں سکتی تھی۔ اس رات کے بعد میری زندگی نے کیسا رخ اختیار کیا جس کا میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں تصور کیا تھا۔ اظہار نے اپنا وہ وعدہ پورا کیا اور اس نے ایک انتہائی خوبرو اور باوقار انسانی روپ اختیار کر لیا۔ کچھ عرصے بعد ہم دونوں نے انتہائی سادگی سے نکاح کر لیا اور ایک نئی زندگی کا آغاز کیا۔ ہم دونوں نے مل کر شہر کے بیچوں بیچ ایک انتہائی خوبصورت اور باعزت ادارہ قائم کیا، جہاں مقدس غلافوں، پرانی جائے نمازوں اور نایاب تبرکات کی رفوگری کا کام انتہائی عقیدت اور احترام سے کیا جاتا تھا۔ یہ ادارہ نہ صرف میرے بابا کا خواب تھا بلکہ زرار کی رہنمائی اور ساتھ نے اسے پورے ملک میں مشہور کر دیا۔ زرار ایک انتہائی محبت کرنے والے اور خیال رکھنے والے شوہر کی طرح ہر قدم پر میرے ساتھ کھڑا رہا اور اسے مجھے دنیا کی ہر خوشی لا کر دی۔ جہاں تک بات سلیمان اور کامنان کی ہے تو اس رات کی خوفناک واقعے نے ان کی زندگیوں پر بہت گہرا اثر ڈالا تھا۔ ان کا سارا غرور اور تکبر ٹوٹ چکا تھا۔ کچھ سالوں بعد وہ دونوں میرے پاس اس ادارے میں آئے اور رو رو کر اپنے کیے کی معافی مانگنے لگے۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ کبھی لالچ میں نہیں آئیں گے۔ میں نے انہیں دل سے معاف کیا اور انہوں نے اپنی بقیہ زندگی میرے احسان مندی اور فرما بردار بھائیوں کی طرح گزاری۔ آج جب میں اپنے اس ادارے میں بیٹھ کر پرانے اور خستہ غلافوں کی رفوگری کرتی ہوں تو زرار اکثر میرے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے اور میرے چلتے ہوئے ہاتھوں کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ مجھے یہ سوچ کر سکون ملتا ہے کہ قدرت نے میرے بابا کی اس امانت اور میرے فن کا کیسا خوبصورت صلہ مجھے دیا ہے کہ آج میری زندگی تاریکیوں سے نکل کر اس نور سے بڑھ گئی ہے جس کی روشنی کبھی کم نہیں ہو سکتی۔